مسلم هاي هاي مسلم هاي مسلم هاي هاي مسلم هاي قيامة قاسم هو غير مسلم شهيد هاي قيامة قاسم هو غير مسلم شهيد شهر کوفہ میں قیامت ظالموں نے ڈھائی ہے مسلم بے کس کی میت دار پر لٹکائی ہے رو رہا ہے آسمان ہو گئے مسلم شہید اے قیامت آسمان ہو گئے مسلم شہید ایک پردیسی پہائے یہ ستم ڈھایا گیا اس کو تڑپایا گیا اور اس کو رلوایا گیا ہر طرف ہے غم آیا ہو گئے مسلم شہید اے قیامت کا سما کربلا میں حضرت شابیر بھی ہے نوح گر ہو چکی ہے ان کو اجازے امامت سے خبر کوفیوں کے درمیان ہو گئے مسلم شہید اے قیامت کا سما مسلم شہید اے قیامت کا سما ہو گئے مسلم شہید ایک ابراہیم تھا اور ایک محمد تھا پسر ڈھونڈتی تھی دونوں بیٹوں کو ہی مسلم کی نظر مسلم شہید اے قیامت کا سما ہو گئے مسلم شہید اے قیامت کا سما ہو گئے مسلم شہید اپنے گھر لے جانے والا ایک فقط ہانی ملا مسلم شہید اے قیامت کا سما ہو گئے مسلم شہید اے قیامت کا سما ہو گئے مسلم شہید جس شہر میں بن کے حاکم رہتے تھے مولا علی جس شہر کی شاہزادی علی کی لاڈلی اے وہ خنجر سے وہاں ہو گئے مسلم شہید اے قیامت کا سما ہو گئے مسلم شہید اے قیامت کا سما ہو گئے مسلم شہید پڑھ رہے تھے مسلم کے پیچھے سب نماز ختم کی اپنی سفیرے کربلا نے جب نماز تنہا مسلم تھے وہاں ہو گئے مسلم شہید اے قیامت کا سما ہو گئے مسلم شہید اے جب شجاع
واردِ کوفا ہوئی دیکھ کر مسلم کا لاشا یہ صدا دینے لگی ہم وہاں تھے اور یہاں ہو گئے مسلم شہید سلیم شہید ہے قیامت